لیکن خدا نے اتنا پیارا تمہیں بیٹا دیا، اس کی میں تصویر دیکھتا ہوں ایک فرشتہ ہے، تو خدا را خدا را خدا را۔ ناظرین، کیا آپ جانتے ہیں کہ رجب بٹ اور ایمان کے درمیان 10 محرم کے اس مقدس دن کے دن پر صلح ہو گئی ہے۔ کچھ رشتے ایسے ہوتے ہیں جن پر وقت کی دھول جم جاتی ہے، ناراضگیاں بھی ہو جاتی ہیں، لیکن دن کے اندر کہیں نہ کہیں محبت اور عزت ہمیشہ باقی رہتی ہے۔ وقت کبھی نہ کبھی انسان کو ایسے موڑ پر لے آتا ہے جہاں اسے اپنے فیصلوں پر دوبارہ سوچنا پڑتا ہے، اور پھر احساس ہوتا ہے کہ رشتے انا سے نہیں بلکہ محبت، معافی اور سمجھداری سے بچتے ہیں۔ رجب اور ایمان کی کہانی بھی کچھ ایسی ہی ہے۔ زندگی کے سفر میں دونوں کے درمیان کچھ غلط فہمیاں اور فاصلے پیدا ہوئے، لیکن قسمت نے ایک بار پھر انہیں ایک دوسرے کے قریب آنے کا موقع دیا۔ دونوں کے چاہنے والوں نے ہمیشہ یہی دعا کی ہے کہ ان کی ناراضیاں ختم ہوں اور یہ رشتہ دوبارہ خوشیوں کی طرف لوٹ آئے۔ ذرائع کے مطابق رجب کے دوستوں نے آگے بڑھ کر کردار ادا کیا، جبکہ ان کے قریبی دوست ڈوگر نے بھی اہم کردار ادا کیا۔ انہوں نے ایمان کے بھائی سے بات کی، درخواست کی اور سمجھانے کی کوشش کی کہ اگر ایک گھر دوبارہ سے بس سکتا ہے تو ایک خاندان دوبارہ جڑ سکتا ہے، تو اس سے بڑی خوشی اور کیا ہو سکتی ہے۔ سب کی سب سے بڑی فکر ان کا بیٹا تھا، کیونکہ ایک بچے کے لیے ماں اور باپ دونوں کی محبت بہت ہی قیمتی ہوتی ہے۔ بچے کی مسکراہٹ، اس کا مستقبل اور اس کی خوشیاں ہی سب سے پہلی ترجیح بن گئی ہیں۔ دوستوں اور خاندان والوں نے یہی سوچا کہ بچوں کے لیے بڑے دل کا مظاہرہ کرنا بہت ہی بہتر رہے گا۔ آخرکار خاندان والوں کی محبت، دوستوں کی کوشش اور خلوص نے اپنا اثر دکھایا۔ رجب اور ایمان نے پرانی باتوں کو پیچھے چھوڑتے ہوئے ایک نئی شروعات کا فیصلہ کیا۔ دونوں نے اپنے بیٹے کی خاطر، اپنے خاندان کی خاطر اور اپنی زندگی کی خوشیوں کی خاطر صلح کر لی، اور دونوں نے ایک دوسرے کی تمام غلطیوں کو اور غلط فہمیوں کو معاف کر دیا ہے۔ 10 محرم جیسے بابرکت اور مقدس موقع پر صلح ہونا ایک خوبصورت پیغام بھی ہے کہ محبت، معافی اور اتحاد ہمیشہ نفرت اور فاصلے سے زیادہ طاقتور ہوتے ہیں۔ تو ناظرین، آپ کا اس بارے میں کیا خیال ہے؟ اپنی قیمتی رائے کا اظہار کمنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے، اور اس طرح کی مزید ویڈیوز کو دیکھنے کے لیے میرے چینل کو سبسکرائب کیجیے۔ خوش رہیے اور خوشیاں بانٹتے رہیے۔ اللہ نگہبان۔